Hello everyone, welcome back to our 3 days workshop on psychology and cultural identity. Today is the last day of our workshop and today we will discuss cross-cultural psychology and specifically the perspective of Pakistan and Korea on cross-cultural psychology. And you can say what is the difference, what is the relation between culture and psychology in perspectives of Pakistan and Korea. So first of all, what is cross-cultural psychology? Cross-cultural psychology को अगर हम देखें तो एशियन कंट्रीज़ की निस्बत ज़्यादातर जो साइकोलॉजी की थ्योरीज़ हैं वो वेस्ट में या यूरोप में बनाई गई हैं और वहीं पे ये थ्योरीज़ जो हैं वो ज़्यादा इंप्लीफाई की जाती हैं एज़ कम्पेयर टू हमारे एशियन कंट्रीज़. हमारे एशियन कंट्रीज़ में मेंटल हेल्थ को थोड़ा सा स्टिग्मेटाइज किया जाता है, लेकिन यूरोपियन कंट्रीज़ में इसको जो है वो ओपनली एक्सप्रेस किया जाता है और ओपनली लोगों को जो है इसके बारे में अवेयरनेस दी जाती है. यही वजह है कि ज़्यादातर थ्योरीज़ जो हैं साइकोलॉजी की वो वेस्ट में बनाई गई हैं, यूरोप वाली साइड पर बनाई गई हैं. लेकिन हर कल्चर में जो लोग मेंटल हेल्थ को अलग तरह से फील करते हैं, अलग तरह से उसको दिखाते हैं. अगर आपको किसी इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना है तो हर कल्चर का जो इंसान है वो उसे डिफरेंट तरीके से एक्सप्रेस करेगा. फॉर एग्जांपल अगर एशियंस हैं और उन्हें अगर इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना है तो वो उसको बहुत ज़्यादा उसको एक्सप्रेस करने से घबराते हैं, उसको ठीक से एक्सप्रेस नहीं करते. बेसिकली जो चीज़ होती है उसको एक्सप्रेस नहीं करते बल्कि उसको जो है वो फिजिकल सिम्टम्स का नाम दे देते हैं. यानी ये कह देना कि मुझे बॉडी पेन फील हो रही है या आई एम नॉशियस या फिर हेडेक है मुझे, लेकिन ये चीज़ वो नहीं तस्लीम करते कि उन्हें किसी ना किसी इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना भी हो सकता है. एज़ कम्पेयर टू अगर हम वेस्टर्न लोगों की बात करें तो वहाँ पे ये है कि ओपनली हर चीज़ को एक्सप्रेस किया जाता है, ओपनली मेंटल हेल्थ से रिलेटेड चीज़ों को एक्सप्रेस किया जाता है. अगर उन्हें किसी इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना है भी तो वो ओपनली उस चीज़ को एक्सप्रेस करेंगे और थेरापिस्ट से जो है कंसल्ट करेंगे. फॉर एग्जाम्पल उन्हें हम कभी भी ये कहते नहीं सुनेंगे कि मुझे बॉडी पेन है या मुझे हेडेक है. अगर उन्हें स्ट्रेस फील हो रहा है तो वो सीधा यही कहेंगे दैट आई फील स्ट्रेस और आई फील डिप्रेस्ड और आई फील सैड. ये नहीं कहा जाएगा कि मुझे बॉडी पेन है या हेडेक है और मेंटल इलनेस को डिनाई किया जाए, नहीं, ऐसा नहीं है. तो यही डिफरेंस है कि आज वेस्ट और जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो मेंटल हेल्थ में हमसे ज़्यादा आगे जा रहे हैं एज़ कम्पेयर टू एशियन कंट्रीज़. एशियन कंट्रीज़ के अंदर भी जो यंग यूथ है हमारी वो काफ़ी हद तक इस स्टिग्मा को कम करने की कोशिश कर रही है. जो मेंटल हेल्थ को स्टिग्मेटाइज किया गया है इतना ज़्यादा, हमारी कलेक्टिविस्ट सोसाइटीज़ के अंदर मेंटल हेल्थ को इतना ज़्यादा स्टिग्मेटाइज किया जाता है, उस चीज़ को कम करने की कोशिश कर रही है. और जो हमारे डेवलप्ड एशियन कंट्रीज़ हैं वो काफ़ी हद तक इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं, अपनी पुरानी वैल्यूज़ के साथ लेकर चल रहे हैं और जो न्यू आने वाले आइडियाज़ हैं उस चीज़ को भी एक्सेप्ट कर रहे हैं. इसीलिए क्रॉस कल्चरल साइकोलॉजी ये स्टडी करती है कि कल्चर का इंसान के थॉट्स पे, फीलिंग्स पे और बिहेवियर पे क्या इफेक्ट होता है. तो बेसिकली कल्चर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी साइकोलॉजी के अंदर, हमारे फीलिंग्स के अंदर, हमारे रोजमर्रा की बिहेवियर के अंदर, या हम अपने आप को दुनिया के सामने किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं. इसके अंदर हमारा जो कल्चर है या हमारा जो ट्रेडिशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. सेकेंडली हम देख लेते हैं कि कल्चर का हमारी मेंटल हेल्थ पे क्या इफेक्ट होता है. सबसे पहले जो है हम अपने डिस्ट्रेस को किस तरह से एक्सप्रेस करते हैं. अगर हम एक साइड पे वेस्टर्न कंट्रीज़ को रखें और दूसरी साइड पे हम एशियन कंट्रीज़ को रखें तो हम कंपैरिजन करते हैं कि लोग अपने डिस्ट्रेस को, अगर उन्हें किसी इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना है तो उसको किस तरह से एक्सप्रेस करते हैं. ठीक है, अगर हम वेस्टर्न कल्चर की बात करें तो वहाँ पे इमोशनल वर्ड्स का ज़्यादा यूज़ किया जाता है. ठीक है, लेकिन अगर हम एशियन कल्चर की बात करें तो वहाँ पे इमोशनल डिस्ट्रेस को फिजिकल कंप्लेंट के नाम पर जो है वो एक्सप्रेस किया जाता है, इनडायरेक्ट वर्ड्स में एक्सप्लेन किया जाता है, डायरेक्टली वहाँ पे ये चीज़ नहीं बताई जाती. यानी कि अगर हम पाकिस्तान की एग्जाम्पल लें, पाकिस्तान भी एशियन कंट्रीज़ में आता है तो यहाँ पे लोग अगर किसी को इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना है तो वो ये हरगिज़ नहीं कहेगा दैट आई एम डिप्रेस्ड और आई एम फीलिंग सैड. वो ये कहेगा कि मेरा दिल भारी हो रहा है या मुझे बॉडी पेन है या फिर मुझे हेडेक है. इस तरह के वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, यानी कि इनडायरेक्ट वेज में बताया जाता है कि उन्हें इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना है. और इसी तरह अगर हम डेवलप्ड कंट्रीज़ में की लिस्ट में से किसी भी कंट्री को ले लें, फॉर एग्जांपल अगर हम कोरिया को ले लें तो वहाँ पे भी जो उनके यंग जो यूथ है उसको एक साइड पे रख के जो हमारे पीछे से एंसेस्टर्स चलते आ रहे हैं, अगर उनमें हम बात करें तो उनके अंदर भी यही चीज़ है. वहाँ पे इस चीज़ को जो है वो इनडायरेक्ट वेज में बोला जाता है, इस चीज़ को ओपनली एक्सप्रेस नहीं किया जाता. लेकिन जो यंग यूथ है वो इस चीज़ को काफ़ी हद तक बेहतर करने की कोशिश कर रही है और काफ़ी ज़्यादा इसमें जो है वो बदलाव भी देखने को मिल रहा है. तो यही चीज़ है कि आप जिस तरह से एक्सप्रेस करते हैं अपनी साइकोलॉजी को, अपने बिहेवियर को, अपने जो है किसी भी अगर आप इमोशनल डिस्ट्रेस का सामना कर रहे हैं उसको किस तरह से आप एक्सप्रेस करते हैं, ये भी जो है इसके अंदर भी हमारा कल्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. अगर आप एक कलेक्टिविस्ट सोसाइटी से हैं तो ऑब्वियसली आप उसको इनडायरेक्ट वर्ड्स में एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन अगर आप एक इंडिविजुअलिस्ट सोसाइटी से हैं, यानी कि जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, तो आप उसको ओपनली एक्सप्रेस करेंगे और आप ओपनली जो है एक साइकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करेंगे या थेरापिस्ट से कंसल्ट करेंगे. नेक्स्ट अगर हम बात करें कल्चर बाउंड सिंड्रोम की. कल्चर बाउंड सिंड्रोम बेसिकली इसको हम ये कह सकते हैं कि जो हमारी कलेक्टिविस्ट सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे पाया जाता है कल्चर बाउंड सिंड्रोम. कल्चर बाउंड सिंड्रोम का मतलब ये है कि अपने कल्चर को सामने रख के खुद को इतना बाउंड कर लेना कि आप कोई चीज़ ठीक से एक्सप्रेस ना कर सकें. जैसे कि अगर अभी हम बात कर रहे हैं मेंटल हेल्थ की, तो मेंटल हेल्थ को इतना ज़्यादा स्टिग्मेटाइज किया जाता है और उसको इतना कि लोग उसको एडमिट करने से भी घबराते हैं, तो उसके लिए जो है वो सपोर्ट लेना ये तो एक बहुत दूर की बात है. तो ये चीज़ है, ये हम ज़्यादातर जो कल्चर बाउंड सिंड्रोम है ये ज़्यादातर कलेक्टिविस्ट सोसाइटीज़ में पाया जाता है और एशियन कंट्रीज़ में पाया जाता है. फॉर एग्जाम्पल अगर हम पाकिस्तान की एग्जाम्पल ले लें तो स्ट्रेस या डिप्रेशन को लोग अक्सर ये कह के बताते हैं कि मेरा दिल भारी हो रहा है या मेरी बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन है या मुझे बहुत ज़्यादा हेडेक है. इस तरीके से वो एक्सप्रेस करते हैं. ठीक है, और अगर हम थेरेपी में रिलीजन और फैमिली स्ट्रक्चर का रिस्पेक्ट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फैमिली और रिलीजियस बिलीव्स लोगों के बिहेवियर और डिसीजन मेकिंग में स्ट्रॉन्ग रोल प्ले करता है.
یہ ضرور ہے کہ ہمارے ریلیجن میں فیملی اسٹرکچر کی رسپیکٹ کرنا اور ہمیں اپنی ویلیوز کی رسپیکٹ کرنا اور اس کے علاوہ سوسائٹی کے ماحول کو بہتر رکھنا، یہ ساری چیزیں نو ڈاؤٹ ایک امپورٹنٹ تھنگ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو کسی مینٹل ڈسٹریس کا سامنا ہے تو بجائے اس کے کہ آپ اس کو ڈینائی کریں، یہ زیادہ اہم ہے، انفیکٹ زیادہ بہتر ہے کہ آپ اس کو اوپنلی ایکسپریس کریں اور لوگوں کو بھی اس چیز کے لیے انکریج کریں، تاکہ اگر کوئی سائلنس میں سفر کر بھی رہا ہے تو اسے ایک ہوپ مل سکے کہ وہ اوپنلی اپنے اس ایموشنل ڈسٹریس کو پریزنٹ کر سکتا ہے دنیا کے سامنے، اور اس کو اس پہ جو ہے وہ برا بھلا نہیں کہا جائے گا، اس کو اس پہ جو ہے وہ شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ اس کو اس چیز کے لیے انکریج کیا جائے. ٹھیک ہے. آگے اگر ہم جیسے ہم نے پہلے کوریا کی بات کی، اگر ہم دوبارہ سے کوریا کی ہی ایگزامپل لے لیں تو وہاں پہ جو ہے ایک تو ان کی ہیرارکی اسٹرکٹ ہے، دوسری ان کی ویلیوز بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ سارا کچھ کس وجہ سے ہوتا ہے کہ جو النیس، جو مینٹل النیس ہم اپنے اندر رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. جو مینٹل النیسز ہم اپنے اندر رکھتے ہیں، جو اسٹریس سے سارا یا فرسٹریشن ہم اپنے اندر رکھتے ہیں، وہ آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے، وہ آہستہ آہستہ مینٹل النیس کی شکل لے لیتا ہے. تو وہ مینٹل النیس بعد میں جو ہے وہ اینگر یا فرسٹریشن کی فارم میں جو ہے وہ ہم پریزنٹ کرتے ہیں کلیکٹیوسٹ سوسائٹی کے اسپیسیفک گروپ آف پیپل. ٹھیک ہے. یا ہم اسپیسیفک گروپ آف پیپل ہم یعنی کہیں گے کلیکٹیو سوسائٹی کے اندر، کیونکہ یہاں پہ ہم اوپنلی ایکسپریس نہیں کر رہے. تو جب ہم اس کو اپنے اندر ہی رکھ رہے ہیں تو obviously ایک ٹائم آئے گا جب وہ فرسٹریشن بن کے سامنے آ جائے گا، ایکسپریس ہو جائے گا. تو یہاں پہ جو ہے پھر اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، اس کی وجہ سے غصہ آتا ہے یا باڈی پین بھی فیل ہوتی ہے، یا پھر اکثر لوگوں کو جو ہے وہ ہارٹ کا ایشو اسی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ لوگ اپنے اسٹریس کو ریلیز نہیں کرتے ہیں، اپنے اسٹریس کو اندر رکھتے ہیں، اپنے اسٹریس کے بارے میں اوپنلی بات نہیں کرتے ہیں. اس کی وجہ سے جو ہے وہ ہارٹ ایشوز کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے لوگوں کو. اور تھیراپی بھی تبھی افیکٹو ہوتی ہے جب کلچرل بلیفس اور نارمس کو سمجھا جائے. صرف ویسٹرن تھیراپی میتھڈس فالو کرنا کافی نہیں ہوتا، بلکہ اگر آپ کوئی تھیراپی لے رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ ساتھ اپنے کلچرل بلیفس کو سمجھیں. کلچرل بلیفس کو سمجھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو اپنے اوپر اتنا امپلیمنٹ کر دیں کہ آپ اپنی جو ہے فریڈم کو نظر بند کر دیں. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے. آپ اپنے کلچرل بلیفس کو بھی سمجھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نیو آنے والی آئیڈیاز کو بھی خود پہ امپلیمنٹ کریں. کہ اگر ایک چیز آپ کے لیے کام نہیں کر رہی تو اس کا یہ ہرگز نہیں مطلب نہیں ہے کہ دوسری چیز بھی آپ پہ کام نہیں کرے گی. تو آپ جو ہے اپنی پرانی ویلیوز کو بھی ساتھ لے کر چلیں اور اپنی نئے آنے والی آئیڈیاز جو آپ کی ینگ یوتھ آپ کو دے رہی ہے، جس چیز کے بارے میں آپ کو اویئر کر رہی ہے، اس کو ڈینائی کرنے کی بجائے اس پہ جو ہے وہ عمل کرنے کی کوشش کریں، اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. تو اگر ہم پاکستان اور کوریا کے پرسپیکٹیوز کو کمپیئر کریں تو ہمارے پاکستان میں یہ ہے کہ پاکستان میں اگر ہماری یوتھ جو ہے، کچھ ایریاز ایسے ہیں، اگر ہم ان پریولیجڈ ایریاز کی بات کریں تو ان پریولیجڈ ایریاز میں کیا ہے کہ اگر کوئی یوتھ یا جو ینگ جنریشن ہے وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کر بھی رہے ہیں، تو جو ہمارے ملینیلز ہیں یا جو ہماری اولڈر جنریشن ہے وہ اس چیز کو ٹوٹلی ڈینائی کرتی ہے، وہ اس چیز کو سننا ہی نہیں چاہتی ہے، اس چیز پہ غور کرنا ہی نہیں چاہتی ہے. ان کے لیے یہ ایک غیر اخلاقی چیز ہے. حالانکہ اپنی مینٹل النیس کو اوپنلی ایکسپریس کرنا کسی قسم کی غیر اخلاقی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ ایک بہت ہی اچھی بات ہے. اس سے ہم کافی زیادہ جو ہماری ہیلتھ پرابلمز اس سے ہمیں ہوتی ہیں اس کا ریشو کم کیا جا سکتا ہے. آج کل ہارٹ اٹیک کا ریشو بہت زیادہ ہو گیا، اس ریشو کو کم کیا جا سکتا ہے. بیسیکلی اس کی مین وجہ یہی ہے جو ہم اپنی مینٹل ڈسٹریس کو ریلیز نہیں کرتے، اس وجہ سے ہمیں جو ہے وہ زیادہ ہیلتھ ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن کچھ ایسے ایریاز بھی ہیں جو ڈیولپڈ ایریاز ہیں پاکستان میں، وہاں پہ لوگ جو ہے اس چیز کو کنسیڈر بھی کرتے ہیں اور اس چیز پہ فوکس کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. اسی طرح اگر ہم کوریا کی بات کریں تو کوریا میں بھی یہی ہے کہ بالآخر ان کی ویلیوز بھی ہیں، وہ بھی اپنی ویلیوز کو بہت زیادہ جو ہے وہ اپنی ویلیوز کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں، ان کے رولز بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں، وہ اپنی ویلیوز کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں. اور جو ہارمنی ہے وہاں پہ وہ ایک اس نے وہاں پہ جو ان کی ویلیوز ہیں وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، لیکن اس کے باوجود جو نئے آنے والی آئیڈیاز ہیں اس سے وہ ڈینائی نہیں کر رہے ہیں. اگر ان کی ینگ یوتھ آج کل جو ہے ہر کنٹری میں ہی اسپیسیفکلی مینٹل اویئرنیس کو لے کے بہت زیادہ جو ہے وہ لوگ اس کے اندر جو ہے وہ سکسیس اچیو کر رہے ہیں، لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں بہت زیادہ. آج کل یہ سینٹر آف اٹینشن ہے مینٹل ہیلتھ، کیونکہ مینٹل النیسز کی وجہ سے آدھے سے زیادہ جو ہمیں فزیکل سمٹمس دیکھنے کو ملتے ہیں یا جو ہمیں جو ہمیں ڈیزیز فیس کرنے پڑتے ہیں وہ زیادہ جو ہے وہ مینٹل النیس کی وجہ سے ہیں. تو مینٹل النیس پہ فوکس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، مینٹل ڈسٹریس کو ریلیز کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو پاکستان اور کوریا کے ہم نے اس کے پرسپیکٹیو دیکھے کہ ان کے پرسپیکٹیو کیا تھے اور کون سا کنٹری کتنا اس کو جو ہے وہ فالو کر رہا ہے اور کتنا اس سے ڈینائی کر رہا ہے. تو کوریا کے لیے جو ہے یہ کوریا کی ایک بہت ہی اچھی بات ہے کہ وہاں کے لوگ جو ہے اس چیز کو ڈینائی نہیں کر رہے ہیں بلکہ اس چیز پہ فوکس کر رہے ہیں. اور ہمارے پاکستان میں جو ان پریولیجڈ ایریاز ہیں اگر ان کو اس چیز کے بارے میں اویئرنیس مل رہی ہے تو ان کو بھی اپنے جو ہے وہ ویلیوز کے نام پہ جو انہوں نے اپنے آپ کو نظر بند کیا ہے اس چیز کو سائڈ پہ رکھ کے جو ان کو اویئرنیس دی جا رہی ہے اس پہ فوکس کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنے ایموشنل ڈسٹریس سے باہر نکل سکیں. اور لاسٹ پہ اگر ہم بات کریں کہ مینٹل ہیلتھ کو سمجھانے کے لیے کلچرل کانٹیکسٹ کو کنسیڈر کرنا ضروری ہے. ایک انسان جب تک اپنے کلچر کو نہیں سمجھ سکتا، یعنی کہ کلچر اور مینٹل ہیلتھ دو ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہیں. ایک انسان جس کلچر سے تعلق رکھتا ہے آپ دیکھیں گے کہ اس کی مینٹل ہیلتھ بھی ویسی ہے اور وہ اسی طرح سے اپنی مینٹل نیسز کو، اپنے مینٹل ڈسٹریس کو ایکسپلین کر رہا ہے، ایکسپریس کر رہا ہے. اور اگر ایک انسان انڈیویجولسٹ سوسائٹی سے بلانگ کرتا ہے یا وہاں پہ جو ہے یہ اس طرح کا مینٹل ہیلتھ کو ریلیٹڈ اسٹگما نہیں ہے تو وہاں کے لوگ کیا کریں گے، اس چیز کو اوپنلی ایکسپریس کریں گے اور اس چیز کے حوالے سے آنے والی اویئرنیس کو اوپنلی اپنے پر امپلیفائی کریں گے.
ہر کلچر میں تھراپی اور ٹریٹمنٹ کو اڈاپٹ کرنا چاہیے تاکہ پیشنٹ جو ہے وہ زیادہ کمفرٹیبل فیل کریں اور جو ان کے لیے ٹریٹمنٹ چل رہا ہے وہ زیادہ افیکٹو ہو. سو دیٹس اٹ فار دا ٹوڈے. اور یہ آج ہمارا لاسٹ ڈے تھا ورک شاپ کا. ہم نے اس کے اندر جو ہے وہ 3 چیزیں پڑھی ہیں. سب سے پہلے ہم نے کلیکٹیوسٹ کلچر پڑھا اینڈ دین انڈیویجولسٹ کلچر پڑھا. اس کے بعد ہم نے فیملی ویلیوز دیکھی, ریلیجن دیکھا, ٹریڈیشن دیکھا, اور آج ہم نے اپنے لاسٹ ٹاپک میں کراس کلچرل سائیکالوجی کو پڑھا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پرسپیکٹیوز کو پڑھا کہ ویسٹرن کنٹریز کا کیا پرسپیکٹیو ہے اس کو لے کے اور ایشین کنٹریز کا کیا پرسپیکٹیو ہے اس کو لے کے. اوکے دین سی یو اگین. اللہ حافظ.